अस्सलाम वालेकुम। अमेरिका ईरान पर हमले से खुद ही पीछे हट गया। इसकी वजह क्या है? और इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि अमेरिका के अपने फ़ौजियों और इसके आला दफ़ाई अफ़सरान ने डोनाल्ड ट्रंप को मशवरा दिया है कि ईरान के ख़िलाफ़ हमला करना किसी भी तरह फ़ायदेमंद नहीं होगा। डोनाल्ड ट्रंप को बताया गया कि ईरान के अंदर अमेरिका का जो सबसे बड़ा मकसद है, यानी वहाँ की हुकूमत को बदलना, रजीम चेंज, वो पूरा नहीं होगा, बल्कि इसके खिते में एक बहुत बड़ी जंग शुरू हो जाएगी, जिसके लिए अमेरिका इस वक्त तैयार नहीं है। क्योंकि अगर अमेरिका तैयार नहीं होगा तो इसका नुकसान इसे दूसरे ममालिक में मौजूद अपने फ़ौजी अड्डों पर हमलों की सूरत में बर्दाश्त करना पड़ सकता है। इसके अलावा अमेरिका का सबसे बड़ा इत्तेहादी यानी इसराइल, इसकी सलामती भी ख़तरे में पड़ जाएगी, क्योंकि ईरान हर हाल में भरपूर जवाब देगा। अगर ईरान पर हमला किया गया तो वो अपनी पूरी ताकत के मुताबिक जवाब देने की सलाहियत रखेगा और कोशिश करेगा। मैं हूं आपका होस्ट जमील हैदर, और हम अपने नाज़रीन से कहेंगे कि वीडियो को हमेशा की तरह लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा। अमेरिका कुछ अर्सा पहले तक बहुत शोर मचाता रहा कि वो ईरान पर हमला करना चाहता है। अब इसने एक कदम पीछे हटा लिया। इसकी ज़ाहरी वजह यही नज़र आती है कि अमेरिका को लग रहा है कि वो सफारती कोशिशों और दबावों के ज़रिए भी अपने कुछ मकासद हासिल कर सकता है। अमेरिका का सबसे बड़ा मकसद यह है कि ईरान के अंदर हुकूमत बदली जाए, मौजूदा इनकलाबी हुकूमत का ख़ात्मा किया जाए और वहाँ एक ऐसी हुकूमत लाई जाए जो अमेरिका के इशारों पर चले। अगर ऐसी हुकूमत आ जाती है तो अमेरिका ईरान के तमाम कुदरती और मदनी वसाइल पर अपना कंट्रोल कायम कर सकेगा, जैसा कि वो दूसरे ममालिक में करने की कोशिश कर रहा है, अपना असर रसूख बढ़ाने की कोशिश कर रहा है और उसे उनसे मदनियात और तेल के ख़रीदो फ़रोख्त के सिलसिले उन पर कब्ज़ा करने की कोशिश कर रहा है। इसी मकसद के तहत अमेरिका ने इसराइल के साथ मिलकर ये मंसूबा बनाया कि ईरान के मुजाहरीन को पैसा दिया जाए, इन्हें हौसला दिया जाए, इन्हें सहूलतें दी जाएं, ताकि ईरान की फ़ौज इस बात पर मजबूर हो जाए कि वो मुजाहरीन के साथ मिलकर अपनी ही हुकूमत को गिरा दे, जैसे बांग्लादेश और नेपाल में हुआ, जहां फ़ौज ने मुजाहरीन का साथ दिया और हालात ऐसे बन गए कि हुक्मरानों को मुल्क छोड़ना पड़ा। ईरान में भी कुछ दिन पहले यही मंजर नज़र आ रहा था कि मुजाहरीन इतनी ताकतवर हो गए, इतनी तादाद में हो गया कि हुकूमत के लिए अपनी गिरफ्त बरकरार रखना मुश्किल हो गई थी। लेकिन फिर हुकूमत ने भी जवाबी हिकमत अमली अपनाई, अपने हमायती मुजाहरीन सड़कों पर निकाला, इंटरनेट बंद किया, फ़ोन सर्विस बंद की, बैरून ममालिक कॉल्स रोक दी और स्टारलिंक के आलात को भी कंट्रोल में ले लिया। इसके बाद हुकूमत ने राब्ते के निज़ाम पर दोबारा मुकम्मल कंट्रोल हासिल कर लिया। अब ईरान में मुजाहरीन को बड़ी हद तक काबू में कर लिया गया है। कुछ जगहों पर एहतजाज ज़रूर हो रहा है, लेकिन जो पुरतशद्दुद मुजाहरे थे वो तकरीबन ख़त्म हो चुके हैं। अमेरिका इस सूरत हाल से फ़ायदा उठाने की कोशिश कर रहा है। अब अमेरिका को इस मामले को अक़वाम मुत्तहिदा में ले आया है। हालांकि ये सारी सूरत हाल इसी की बनाई हुई थी। अमेरिका और इसराइल ने मिलकर पूरे मशरक़ वस्ता में बेचैनी फैलाने की कोशिश की और ईरान में हुकूमत गिराने का मंसूबा बनाया। लेकिन जब वो अपने मतलूबा नताइज हासिल न कर सके तो अब सलामती कौंसल के ज़रिए ईरान पर मज़ीद पाबंदियाँ लगवाने की कोशिश कर रहे हैं। अमेरिका का दावा है ये है कि ईरान में बड़े पैमाने पर मुजाहरे हो रहे हैं, मुजाहरीन पर तशद्दुद किया जा रहा है और इन्हें फांसी देने की तैयारियां की जा रही हैं। लेकिन ईरान ने इन अल्ज़ामात को मुकम्मल तौर पर मुस्तरद कर दिया है। ईरान के वज़ीर ख़ारजा ने भी साफ अल्फाज में कह चुके हैं कि मुजाहरीन को पूरी फांसी देने का सवाल ही पैदा नहीं होता। दूसरी तरफ अमेरिका ने यह तासर दे रहा है कि ईरान 800 अफराद को एक साथ फांसी देने वाला है, जो कि एक इंतहाई तशवीशनाक बात के तौर पर पेश की जा रही है। हालांकि ये एक फ़र्ज़ी कहानी है जो ख़ुद अमेरिका ने घड़ी है। इंसानी हकूक़ की बाज़ तंजीमें जो हत्ता की तस्दीक तो नहीं कर रही, लेकिन दावा किया जा रहा है कि 18,000 से जो ज़्यादा है गिरफ्तारियाँ हुई हैं और इनमें से 800 अफराद को फांसी देने की तैयारी की है। ईरान का कहना है कि गिरफ्तार ज़रूर हुए हैं,
مقدمات چل رہے ہیں اور قانون کے مطابق سزائیں دی جائیں گی، لیکن پھانسیوں کی بات بالکل غلط ہے۔ امریکہ اب اس معاملے کو اقوام متحدہ اور دیگر عالمی فورم پر اچھال کر ایران کے خلاف ماحول بنانے کی کوشش کر رہا ہے اور پابندیاں لگانے کی کوشش کر رہا ہے۔ وہ دنیا کو اپنے ساتھ ملانے کی کوشش کر رہا ہے، حالانکہ ہونا یہ چاہیے تھا کہ ایران کو دھمکیاں دینے، اس کے وسائل پر قبضہ کرنے کی کوشش اور خطے میں عدم استحکام پھیلانے پر امریکہ اور اسرائیل سے جواب طلبی کی جاتی ہے، لیکن عالمی اداروں کی حقیقت یہ ہے کہ ان کے زیادہ تر اخراجات امریکہ اور اس کے اتحادی جو ممالک ہیں وہ اٹھاتے ہیں، اس لیے وہاں انہی کی بات زیادہ چلتی ہے۔ روس چین نے واضح موقف اختیار کیا ہے کہ سلامتی کونسل میں جنگ کے خطرات موجود ہیں اور کسی ملک کے اندرونی معاملات میں مداخلت خطے کے لیے نقصان دہ ہو سکتی ہے۔ روس چین دونوں نے کہا کہ ایران ایک خود مختار ملک ہے اور اس کے اندرونی معاملات میں مداخلت کا کسی کو حق نہیں۔ ایسی کسی بھی کوشش سے پورے خطے کا امن خطرے میں پڑ سکتا ہے اور اس کا اثر پوری دنیا پر پڑے گا۔ پاکستان نے بھی یہی موقف اپنایا ہے کہ جارحیت کو روکا جائے، امن کو موقع دیا جائے، کوئی بھی ملک ہو اس کے اندرونی معاملات میں مداخلت نہ کی جائے۔ اقوام متحدہ میں پاکستان کا مستقل نمائندے نے کھل کر ایران کے موقف کی حمایت کی اور کہا کہ ایران اپنے معاملات خود سنبھالنے کی صلاحیت رکھتا ہے، کسی بیرونی مداخلت کی ضرورت نہیں۔ پاکستان، روس، چین اور چند دیگر جو ممالک سنجیدہ ممالک کی طرف سے یہ ایک واضح پیغام ہے کہ اس کے باوجود امریکہ اپنے اتحادیوں کے ساتھ مل کر خطے میں اپنی فوجی موجودگی کم کر رہا ہے۔ کئی فوجی اڈوں سے امریکہ فوجی نکالے جا چکے ہیں۔ بظاہر لگتا ہے کہ امریکہ جنگ سے پیچھے ہٹ رہا ہے، لیکن ماہرین کا کہنا ہے کہ امریکی صدر پر مکمل بھروسہ نہیں کیا جا سکتا کیونکہ ان کی پالیسیاں بار بار بدلتی رہتی ہیں۔ ظاہر ہے کہ ایک قدم پیچھے ہٹنا یہ بھی ظاہر کرتا ہے کہ امریکہ مزید تیاری کر رہا ہے۔ ماہرین کے مطابق اس وقت امریکہ کسی بڑی جنگ کے لیے مکمل طور پر تیار نہیں، کیونکہ ایران کی جوابی کارروائی میں امریکہ اور اسرائیل دونوں کو بھاری نقصان اٹھانا پڑ سکتا ہے۔ اس لیے امریکہ کی پہلی ترجیح اسرائیل کا دفاع ہے۔ اسرائیل کے دفاعی نظام کو مضبوط کیا جا رہا ہے کیونکہ امکان ہے کہ ایران سب سے پہلے اسرائیل کو نشانہ بنائے گا، اس کے بعد خلیجی ممالک میں موجود امریکی اڈوں کو۔ اسی وجہ سے ان علاقوں میں دفاعی انتظامات مضبوط کیے جا رہے ہیں۔ امریکہ نے ایک طرف اسرائیل کی مکمل حمایت جاری رکھی ہوئی ہے اور دوسری طرف خلیجی ممالک میں موجود اپنے کئی فوجی اڈے خالی کر دیے ہیں۔ کئی مقامات پر فوجیوں نے خود بھی دباؤ ڈالا ہے کہ ایران کے ساتھ کشیدگی میں ان کی جانیں خطرے میں ہیں۔ اب امریکی فوجی کی زیادہ موجودگی کھلے سمندر میں ہے، بحری بیڑے اور جنگی جہازوں پر تعینات ہے۔ خلیجی خطہ، قطر، UAE، بحرین اور دوسرے جو ممالک ہیں وہاں پر امریکہ کی جو فوجی ہیں وہاں پر موجود ہیں، سب سے زیادہ تعداد ہے کیونکہ یہاں اس کے مفادات جڑے ہوئے ہیں۔ عراق کی جنگ خلیجی ممالک کے ساتھ اتحاد اور سعودی عرب میں بھی موجود ہے، امریکہ کی پرانی حکمت عملی کا حصہ ہے، لیکن اب وہ اس موجودگی کو آہستہ آہستہ کم کر رہا ہے۔ برطانیہ سمیت نیٹو کے کچھ ممالک بھی اپنے فوجیوں کو واپس بلا چکے ہیں۔ ان تمام حالات کے باوجود خدشہ موجود ہے کہ امریکہ کے پاس کوئی نہ کوئی منصوبہ ضرور ہے۔ اگر وہ ایران پر حملہ کرتا ہے تو ایران کی طرف سے آنے والے سخت جواب کے لیے بھی تیاری کر رہا ہے۔ آنے والے دنوں میں یہ صورتحال نہایت حساس ہے۔ امریکہ کو عالمی دباؤ کا بھی سامنا ہے اور اس دباؤ کی وجہ سے اسے بدنامی کا بھی اتنا ہی خوف ہے کیونکہ اس وقت جنگ کے لیے کوئی مضبوط جواز موجود نہیں۔ ایک اور بڑی وجہ یہ ہے کہ امریکہ کو ایران کے مظاہرین سے بھی وہ نتائج نہیں مل سکے جن کی اسے امید تھی۔ مظاہرے ضرور ہوئے، گرفتاریاں بھی ہوئی، لیکن وہ نتائج سامنے نہیں آئے جن کی بنیاد پر حکومت گرانا ممکن ہوتا۔ اس لیے امریکہ یہ سوچ رہا ہے کہ اگر محدود حملہ کیا جائے تو وہ شاید حکومت کمزور ہو، اس کی گرفت کمزور پڑے اور مظاہرین کو نیا حوصلہ ملے، اس سے دوبارہ سڑکوں پر دباؤ بڑھے اور ممکن ہے کہ فوج یا ادارے حکومت سے الگ ہو کر مظاہرین کا ساتھ دیں، جس کے نتیجے میں حکومت تبدیل ہو جائے۔ یہی وہ خطرناک صورتحال ہے جس کا جال امریکہ نے اسرائیل کے ساتھ مل کر بچھایا ہے اور آج پورا خطہ اس کی قیمت ادا کر رہا ہے۔ ہر طرف بے چینی اور تشویش کی فضا قائم ہے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ۔ ہم اپنے ناظرین سے کہیں گے ویڈیو کو لائک، سبسکرائب اور کمنٹس ضرور کیجیے گا۔